country where my people are very brave. They have faced problems and crises in the past and faced courageously. We shall come out of this crisis, inshallah. Unless and until we come out with a fair, equitable and judicious formula of distribution of resources, financial resources, this world will never live in peace, will never live in happiness. If North is progressing, we are very happy. This must also be remembered that if South is in trouble, how can North be in peace? It's like one body. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नुक्ता एतराज़। मैं हूँ यशवीन जमाल। नाज़रीन, जैसे कि अभी आपने हमारे इब्तिदाइये में देखा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो पेरिस में मौजूद है। वहाँ पर जो न्यू ग्लोबल फाइनेंशियल समिट है उससे उन्होंने खिताब भी किया। उसकी साइड लाइन्स पर बहुत सारी अहम मुलाकातें हैं जो कि रिपोर्ट की जा रही हैं, लेकिन जो ज़्यादा ज़ाहिर मरकज़ी निगाह बनी मुलाकात वो IMF MD IMF के साथ मुलाकात थी, क्योंकि इस वक्त जिस तरह की इकनॉमिक सूरत हाल से पाकिस्तान गुजर रहा है तो बहुत सारा उसको लेकर क़यास आराइयों का सिलसिला भी हम देख रहे हैं कि बहुत है। उससे क्या कुछ फ़ायदा होगा कि नहीं होगा, क्या IMF प्रोग्राम बैक ऑन ट्रैक आ सकेगा कि नहीं आ सकेगा, ये कुछ सवालात हैं जो कि उठाए जा रहे हैं। एट द सेम टाइम आप जानते हैं कि मुल्क में इस वक्त एक बहुत डिबेट है, क्योंकि कुछ अरसे से ये महसूस हो रहा है और देखा जा रहा है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कलीदी इंस्टीट्यूट स्टेट का, एक ऑर्गन स्टेट का, वहाँ से हमेशा डाइसेंट की, आपस में इख्तलाफ की और इस तरह की जो खबरें सामने आती हैं उससे फिर जाहिर है तशवीश जो है उसका जो लेवल है कौम के अंदर वो बढ़ जाता है। और हम ये देख रहे हैं कि अभी जो मामला है मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस ट्राई हो सकते हैं कि नहीं हो सकते, और ये जो हेयरिंग हो रही है सुप्रीम कोर्ट में उसमें भी हमने देखा कि आगाज 9 रुकनी बेंच से हुआ। उसके बाद जो इनकमिंग चीफ जस्टिस है, नामजद चीफ जस्टिस है काजी फाइज ईसा साहब, उनकी गुफ्तगू कल के प्रोग्राम में भी हमने वो शेयर की। यहाँ पर उनका बेंच से अलहदा हो जाना, माजरत कर लेना, उसके बाद 7 रुकनी बेंच का क़याम होना, तो इसके ऊपर हमने देखा कि आज राना सनाउल्लाह साहब ने भी गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा है कि ये मामला फिर 14 मई वाले मामले से अब जो है वो मिलता जुलता दिखाई दे रहा है। उस वक्त भी जो फैसले का हाल हुआ था, अब मुझे खदशा है कि इस फैसले का भी कहीं वही हाल ना हो। तो तनकीद की जद में भी हैं, कॉन्फ्लिक्ट भी वहाँ पर दिखाई देता है। और ये जो एक बहुत ही अहम इशू के ऊपर हेयरिंग हो रही है, थोड़ा सा इसके जो कुछ एस्पेक्ट्स हैं उन पर भी बात करेंगे, क्योंकि आज जब बाज़ाब्ता तौर पर हेयरिंग का आगाज़ हुआ तो बहुत से सवालात हैं जो ऑनरेबल बेंच की तरफ से उठाए गए कि मिलिट्री कोर्ट्स की ज़रूरत क्यों पेश आई, किस तरह फैसला होता है कि कौन मिलिट्री कोर्ट्स में ट्राई हो सकता है, कौन नहीं हो सकता। लेकिन एक बात फिर भी बहरहाल कही गई कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस ट्राई हो सकते हैं, इस बुनियादी असूल से आप इख्तिलाफ नहीं कर सकते। इन इशूज़ पर बात करेंगे, ये सारी सूरत हाल कहाँ लीड कर रही है इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान शख्सियात हैं, ज़ियाकार हैं, एंकर पर्सन है, सीनियर सहाफ़ी हैं, तारिक चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया सर आपका आपके वक्त के लिए। अवामी नेशनल पार्टी से कुछ ही देर में समर हारून बिलोर साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी। सीनियर सियासतदान हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से शेख आफ्ताब अहमद साहब भी कुछ ही देर में हमारे साथ मौजूद होंगे, उन्हें भी गुफ्तगू में शामिल करेंगे। तारिक चौधरी साहब सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। सबसे पहले तो बेंच फॉर्म होना, पहले काजी फाइज़ साहब ने माजरत की, फिर जस्टिस तारिक ने माजरत की, उनको फॉलो करते हुए सूट, अब 7 रुकनी बेंच जो है वो रह गया। राना साहब कहते हैं कि तो 14 मई वाली सूरत हाल हो रही है, वो फैसला भी का जो हाल हुआ था वही अब इस फैसले का भी हाल होगा, अगर कोई आता है यहाँ से फैसला। देखिए, अभी तो चूंकि फैसला नहीं आया और उन्होंने जो बेंच है 7 रुकनी, उन्होंने कहा कि हम मंडे को सुनेंगे दोबारा। आज एडजर्न हुई है और इंडिकेशन यही दिया है कि मंगल तक जो है वो मंगल को कंक्लूड हो जाएगा और मंगल को कोई शॉर्ट ऑर्डर आने की तवक्को है। अब देखिए, इसमें बड़ी कम्प्लेक्स सिचुएशन है। ये आपने अपने दायरे में कहा कि बुनियादी असूल से किसी को इख्तलाफ नहीं है कि सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट में या फौजदारी कोर्ट में या खसूसी हम अदालत कह सकते हैं उसमें ट्रायल हो सकता है। क्यों हो सकता है? देखिए, अगर हर जुर्म की और हर जुर्म जिन सर्कमस्टांसेस में होता है उसकी नौयत मुख्तलिफ होती है। मसलन अगर ऐसा ना होता है तो मैं काम मिसाल तो फिर बैंकिंग कोर्ट्स क्यों बनती, फिर एंटी टेररिस्ट कोर्ट क्यों बनती, कस्टमर कोर्ट हैं, कंज्यूमर कोर्ट्स हैं, कस्टम कोर्ट्स हैं और इंसदादी दहशतगर्दी उसकी हैं, रिश्वतस्तानी की कोर्ट्स हैं। इसके अलावा हमारे पास सूबा में और मुख्तलिफ तरह की कोर्ट्स भी हैं, चूँकि हर जुर्म जब होता है, हर अमल जो होता है उसकी कुछ बैकग्राउंड मुख्तलिफ होती है। अब आम हालात में मैं आप कोई जो आज़ादी पसंद है, इंसानी हकूक़ से एहतराम करने वाला शख्स है, जो डेमोक्रेट है, वो किसी इसको अलाउ नहीं करता कि खसूसी अदालतों में चलें अगर किसी शख्स का जुर्म है, आम किस्म का जुर्म हो। लेकिन जब ये बात इस्टेब्लिश हो रही हो कि 9 मई को या 9 मई से पहले एक पूरा जो है वो बाकायदा इवेंट्स का एक सिलसिला है और वो इवेंट का सिलसिला चलते चलते 9 मई को पहुंचा और 1 नहीं, 2 नहीं, 4 नहीं, दर्जनों ये इस जमात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन
اور مرکزی سیکنڈ ٹیئر فرسٹ ٹیئر لیڈر جو ہیں وہ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہم تیار تھے کہ اگر چیئرمین صاحب کی گرفتاری ہوئی تو پھر اس کا ریئیکشن کیا ہوگا. اب وہ ریئیکشن کیا ہوا, اس بات کی ایویڈنس ملتی ہے, اس بات کے اشارے مل رہے ہیں جو کہ عدالتوں میں ثابت ہوں گے کہ وہ ایک احتجاج نہیں تھا, وہ ایک بغاوت تھی. اچھا, اس میں اس کے مقاصد متعین تھے, اس کے ٹارگٹس متعین تھے. اب جب ہمیں پتہ چلا کہ یہ احتجاج نہیں ہے, اچھا اگر تو احتجاج ہوتا نا, میں نے پہلے بھی آپ کے شاید یہیں بیٹھ کے بات کی تھی کہ احتجاج تو ہوتا ہے اسمبلیوں کے سامنے, احتجاج تو ہوتا ہے پریس کلبوں کے سامنے, احتجاج ہوتا ہے گورنر ہاؤس کے سامنے. ملٹری تنصیبات میں جا کر وہ ملٹری انسٹالیشن کے پر تو نہیں ہوتا. احتجاج کا اکثر تو معیار آپ انکار نہیں کر سکتے. نہیں, اور احتجاج کسی بھی معیار سے جلاؤ گھراؤ اور کوالیفائی نہیں کرتا نا اس کے لیے. سرکاری عمارتوں کو نہیں جلایا جاتا. اور بڑے توہین آمیز واقعات ہوئے کہ یونیفارم اس کو لہرایا گیا ڈنڈوں پر اور وہ بڑا برا لگا ساری قوم کو, پوری قوم کے. وہ سپاہی قوم کے جو لڑتے ہیں جا کے سرحد پر. اچھا, اب ان جرائم کو ثابت کرنا ہے کہ میں نے نہیں کیے, اور وہ جو دوسرا فریق اس نے ثابت کرنا ہے کہ ہوئے ہیں. اب وہ ثابت ہو سکتے ہیں کورٹس میں, اور کورٹ میں جب جائیں گے کس ٹائپ آف کورٹ میں, یہ بحث ہے نا بیسیکلی. میں ذرا شیخ صاحب گفتگو میں شامل کر لوں اس نقطے پہ, میں پھر آپ کی جانب دوبارہ سے آتی ہوں. شیخ آفتاب صاحب, آپ نے پروگرام میں وقت دیا. سر, ایک تو میں نے ابتدائیے میں جو بات کی, ایک سوال بہت اٹھایا جا رہا ہے اور بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے اندر کوئی رفٹ ہے. یہ بات مختلف اوقات پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سامنے آ رہی ہے, اور ابھی جو نامزد چیف جسٹس ہیں اگر وہ اس طریقے سے اختلاف کریں, وہ یہ کہیں کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل والا معاملہ ہے اس کو پہلے ریزالو کریں. انہوں نے تو یہاں تک بھی کہا کہ میں اپنی حلف کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا. تو اس کا کوئی ایک اچھا پازیٹیو امپیکٹ نہیں آتا اس وقت جو کہ صورتحال چل رہی ہے ملک میں ادروائز. لیکن اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ سے بھی جب بھی بات ہوتی ہے کورٹ کے بارے میں, تو جو میسیجنگ ہو رہی ہوتی ہے, لگتا ہے کہ اب ویزاوی پارلیمنٹ اینڈ عدلیہ بھی کوئی رفٹ ہے. سیاستدان, حکومت مطمئن نہیں ہے اس وقت جو کچھ وہاں پر ہو رہا ہے. تو یہ تو پھر بہت ساری کنفیوژن نہیں ہے سر, کہ ود ان انسٹیٹیوشن بھی کانفلکٹ ہے, بٹوین انسٹیٹیوشنز بھی کانفلکٹ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے بلایا ہے. یہ جو آپ نے باتیں کی ہیں, بات کا صرف یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اس طرح ہوا کہ جوڈیشری کے اندر بھی اختلافات ہیں اور کھل کر جو ہے وہ پورے قوم کے سامنے اور پوری دنیا کے سامنے آ رہے ہیں. جس ملک میں اگر انصاف کا عالم یہ ہو جائے پر بھی آپس میں جج صاحبان متفق نہیں ہوں گے تو لاپنا اس کا پھر ایک نیگیٹو میسج ہو جائے گا, پوری قوم کو جائے گا, پوری دنیا کو. اب دیکھیں نا کہ اس ملک کے اندر سب سے زیادہ جو عذاب پڑا ہے وہ پالیٹیشین کو پڑا ہے. پہلے ہمارے بھٹو صاحب کو سزائے موت دے دی گئی, اس کے بعد نواز شریف صاحب کو ملک بدر کر دیا گیا, اس کے بعد پھر یوسف رضا گیلانی صاحب کی باری آ گئی, محترمہ کے کو یہاں سے بات کر دیا گیا. پارلیمنٹ ایک ادارہ ہے اور ایک ادارہ ہے کہ جس کو آپ دی مدر آف دی کنٹری کہہ سکتے ہیں, مدر آف دی جتنے انسٹیٹیوشن ہیں. اب اگر اس کا یہ حال کر دیا جائے تو پھر ایک وقت آ جاتا ہے کہ وہ بھی اپنے حقوق کی جنگ کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور جو اپنے نظر یہی آ رہا ہے, اب اگر کوئی غلط فیصلہ امپوز کرنے کی کوشش کی گئی تو شاید پارلیمنٹ جو ہے وہ اس پہ اسٹینڈ لے گی اور پارلیمنٹ اس کو تسلیم نہیں کرے گی. اور یہ حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ ملک کے لیے کوئی بہتر انداز نہیں ہے. عدلیہ کا ایک بہت بڑا احترام ہے, عدلیہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے, لیکن انہیں بھی چاہیے تو یہی کہ وہ اپنے منصب کو سامنے رکھتے ہوئے اس قسم کے اقدامات اٹھائیں جن کے وجہ سے ان کی عزت میں بھی اضافہ ہو اور پوری دنیا میں یہ میسج جائے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس میں انصاف کا بہت بڑا ہے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن جو گفتگو بھی آپ نے کی, چلے اس کو میں مزید کنٹینیو کرتی ہوں. مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس کرتے ہیں اس کے اوپر کہ آپ نے کہا کہ پارلیمنٹ سٹینڈ لے گی, پارلیمنٹ تسلیم نہیں کرے گی. میں پہلے یہی نقطہ تھوڑا سا اسٹیبلش کرنا چاہ رہی ہوں کہ اداروں کا آپس میں رفٹ, یہ جو لگتا ہے کہ کوئی لاگر ہیڈز پہ ہیں انسٹیٹیوشنز ایک دوسرے کے ساتھ, یہ اچھا تاثر نہیں ہے اور یہ پاکستان کے جس وقت عمومی طور پر معاملات ہیں ان میں ہیلپ نہیں کرے گا. اس پہ بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہے. परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी.
بدلے ہوا کے رنگ رائل فینس کے سنگ. یہ کون سنبھالے گا؟ اب رائل سمارٹ لائف ٹائم گارنٹی فون پہ. رائل ساتھ زندگی بھر کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے سے بڑے کی عزت نہیں کرتا، چھوٹے پہ شفقت نہیں کرتا، فلیسا منا، فیصلہ دے دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. ہم کوئی بھی قانون نہیں بنا سکتے جو کہ اسلام سے متصادم ہو، نبی کی ٹیچنگ سے متصادم ہو. چند گز کے فاصلے پہ ہے پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ آف پاکستان. یہ قانون کی جنگ ہی نہیں ہے، اچھا یہ جنگ ہے انا کی. جو میاں صاحب کے ساتھ ہوا، جس طرح آپ بیان فرما رہے تھے، اب اس کا کیا ہوگا؟ اس لیے میاں نواز شریف کو ٹارگٹ کیا گیا کہ میاں صاحب کے بارے میں یہ تھا کہ یہ پاکستان کے وزیر اعظم 3 دفعہ بن چکے ہیں، جی آئندہ بھی یہ وزیر اعظم رہ سکتے ہیں، لہٰذا وہاں پہ وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا عنصر آ گیا. 9 مئی کو جو انتہائی افسوسناک وہ سیاہ باب ہے ہمارا، لوگوں نے یہ نہیں کیا کہ وہ دھاوا بول دیں جی ایچ کیو پہ، وہ دھاوا بول دیں فوجی انسٹالیشنز پہ، وہ دھاوا بول دیں کور کمانڈر کے گھر پہ. مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں میں ہی مثمر ہے. 7 دہائیوں سے زائد عرصے سے قابض بھارتی افواج کشمیریوں کی زندگیوں کو تباہ کر رہی ہیں. 10 لاکھ سے زائد بھارتی افواج کی تعیناتی کے بعد مقبوضہ کشمیر دنیا کا سب سے زیادہ فوجی موجودگی والا خطہ بن چکا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ اقوام متحدہ مسئلہ کشمیر پر خاموشی کو ترک کر دے. کشمیری عوام کو مودی حکومت کے مظالم سے بچانے کے لیے اقوام متحدہ کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کریں سپریم کورٹ میں ہونے والی سماعت کے حوالے سے، اور اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی سے سینئر سیاستدان ہیں اخونزادہ چٹان صاحب نے بھی ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. بہت شکریہ سر آپ کا چٹان صاحب آپ کے وقت کے لیے. سر یہاں پہ آپ کی آنے سے پہلے ہم لوگ بات کر رہے تھے جو ابھی سپریم کورٹ میں سارا معاملہ ہے جو پروسیڈنگ ہے. سب سے پہلے تو اس بات کو لے کر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی ڈیبیٹ ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل امپورٹنس کی چیز جب سپریم کورٹ تک پہنچتی ہے تو وہ پہلے تو بینچ ہی سٹینڈ نہیں کرتا. آپس میں کوئی کانفلکٹ ہے، کوئی اختلاف ہے جو ابھر کر سامنے آ جاتا ہے، تو اس سے جو فیصلوں کی صحت ہے بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ وہ بھی متاثر ہوتی ہے. رانا صاحب نے بھی آج یہ کہا کہ جو پہلے فیصلے کا حال ہوا تھا وہی آگے بھی جو ہے وہ ان فیصلوں کا حال ہوگا. تو یہ کس طریقے سے سچویشن صورتحال کہاں جا رہی ہے؟ یہ جو کانفلکٹ ہے یہ کیوں ہمیں اس طرح بہت زیادہ بڑھتا ہوا اور شدت اختیار کرتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، ہمارے ملک کو تباہ کر دیا ہمارے انا پرستی نے. ہم ہر ایک ملک سے اپنے آپ کو زیادہ اہم سمجھتے ہیں، اور جب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا ہمارا کوئی ادارہ ٹھیک نہیں ہوگا. اور میں جہاں تک سپریم کورٹ کا تعلق ہے تو جب 3 چیزوں کا تعین نہیں ہو جاتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے ساتھ وہ طاقت جو عوام کا طاقت ہے، جو وکلاء بار کا طاقت ہے، جو ججوں کا طاقت ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں ہوگا. ان فیصلوں کا کوئی اہمیت نہیں ہوگا. ایک اسمبلی نے جو قانون پاس کیا ہے، جو قانون بنایا ہے کہ بینچ کس طریقے سے بنے گا، جب اس چیز کا تعین نہیں ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جتنے بھی بینچ بنیں گے اس پہ اپنے جج اس کے ساتھ نہیں کھڑے ہیں. اپنا بار جو چاہے وہ سپریم کورٹ کا ہے، وہ پاکستان کا ہے کے سطح پہ ہے، وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ ہے، صوبوں کے لیول پہ ہے، وکلاء برادری ساتھ نہیں ہے، میڈیا ساتھ نہیں ہے. تو ایک تو اس چیز کا. جو آڈیو لیکس آئے ہیں تو اس تعین کرنا چاہیے. جو جج ہے وہ جج صاحبان جو اس طرح کے فیصلوں میں بیٹھیں گے، میرے خیال سے ان کا جو بھی فیصلہ ہوگا، سب سے پہلے بات تو یہ کہ اس مخصوص بینچ کا جب بن جاتا ہے تو فیصلہ بحث شروع ہونے سے پہلے دلائل سے، وکیل سے اور اپیل سے
मीडिया पे इसका फैसला आ जाता है कि ये जो केस चल रहा है ये मखसूस बेंच के सामने, इसका फैसला क्या होगा। तो ये 2-3 चीजें ऐसे हैं कि इसका तयन करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट इस मुल्क के लिए इंतहाई लाजमी है। अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पे एतमाद नहीं होगा तो इस मुल्क को हम किस तरीके से चलाएंगे। तो ये 2-3 चीजें ऐसे हैं कि इस पर जरूर न जरूर गौर करना चाहिए, और खुद सुप्रीम कोर्ट को करना चाहिए, खुद चीफ जस्टिस को करना चाहिए, और बजाय इसकी कोई पार्लियामान या मीडिया या कोई और इदारा, मैं समझता हूँ कोई इदारा बाहर से ठीक नहीं हो सकता है, चाहे वो पार्लियामान का इदारा है, चाहे वो मीडिया का इदारा है, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट का है, चाहे वो अदलिया का है। हर इदारे को चाहिए कि वो अपने अंदर रिफॉर्म करे, वो अपने अंदर जो है अपने आप को दुरुस्त करे, फिर उस इदारे के इज्जत बढ़ेगा, इनके जो काम है इसमें उनको आसानी होगी, इनके फैसलों में मुल्क के अवाम इसके साथ खड़े होंगे। तो ये चीजें बहुत लाजमी है। और चाहे ये बेंच है या इसके, और हैरानकुन बात ये है कि पहले इससे पहले इस सुप्रीम कोर्ट के 15 जजों ने एक फैसला किया है। जब 15 जजों ने एक फैसला किया है तो आप 7 जज इस फैसले को कैसे खत्म कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है, इसमें भी बात करते हैं कि फिर अगर कोई नया डिसीजन आता है, किसी और एंगल से डिसीजन आता है, तो प्रिवेल फिर कौन सा फैसला करेगा, ये भी एक बहस है, क्योंकि जाहिर है एक ऑलरेडी जो है वो उस पर डिसीजन दे चुका है। लेकिन तारिक चौधरी साहब, अभी शेख साहब ने भी एक बात की, उन्होंने कहा कि पार्लियामान स्टैंड लेगी, चट्टान साहब भी कह रहे हैं सेल्फ रिफॉर्म करें। आपको नहीं लगता कि जो थोड़े बहुत डाइसेंट और रिफ्ट सामने आ रही है, रिफ्ट कह लीजिए, कॉन्फ्लिक्ट कह लीजिए, उसको आउट ऑफ प्रोपोर्शन भी ब्लॉक किया जा रहा है, सेल्फ रिफॉर्म के अमल के अंदर भी आपस में इख्तलाफात हो जाया करते हैं? नहीं, मेरा ख्याल है ये जो कुछ है ये आउट ऑफ प्रोपोर्शन नहीं है, एक तसलसल है वाक़यात का, और उसको दोहराने का टाइम नहीं होगा। लेकिन जब गुज़श्ता साल अप्रैल मई में लिटिगेशन शुरू हुई थी पंजाब असम्बली के चीफ मिनिस्टर पे, और उसके बाद पंजाब में तब्दीली है, और उसके बाद एक हुकूमत को जो है ख़त्म करके दूसरी हुकूमत इंस्टॉल करने में जो किरदार था, उसके बाद से ये मामला मुसलसल चल रहे हैं। यानी उस वक्त कहा जा रहा था जी कि चूँकि बड़ा अहम मामला है, सूबे का मामला है, तो आपको याद होगा 2-3 मामला थे जहाँ कहा गया, दरख्वास्त की गई, रिक्वेस्ट की गई कि आप लार्जर बेंच बना दें, फुल कोर्ट बना दें, फुल कोर्ट नहीं बनी। उसके फुल कोर्ट ना बनाने पे अंबार लगाया गया दलाइल का। उसके बाद जो है 3-4 केसेस जो हैं, केसेस चल रहे हैं, समातें होती हैं, टिकर्स बनते हैं, हेडलाइंस बनती हैं, खबरें बनती हैं, फैसले नहीं हो पाते। चट्टान साहब ने कहा कि रिफॉर्म्स करनी चाहिए। कोई अदारा, दुनिया का अदारा सेल्फ रिफॉर्म्स नहीं करता, रिफॉर्म्स करने का एक लेजिटिमेट अदारा है, वो है पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान। जब पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान आइनसाजी कर सकती है, पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक्ट बना सकती है, उसमें तरमीम कर सकती है, कानून बना सकती है। सुप्रीम कोर्ट में जो रिफॉर्म्स होनी हैं, और हर सुप्रीम कोर्ट में हर अदारे में रिफॉर्म्स हो सकती हैं, ये एक मुसलसल अमल है। आप आज के दिन समझते हैं कि ये चीज़ जो है फलां खामी है, कमी है, उसको दूर करते हैं। अब उन्होंने एक कानून साजी की, और उस कानून साजी पे मुकम्मल होने से पहले ही स्टे आ गया, वो तो अभी बिल मुकम्मल नहीं हुआ था। या तो फिर ये है कि सुप्रीम कोर्ट जो है ना फैसला दे दे, और फैसला लिखे कि इस वजह से हमने माजी में देखा आपने कानून साजी रिवर्स हुई है, लेकिन उस कानून साजी की रीज़न दी गई और बताया गया कि ये कानून साजी जो है नाकस कानून साजी है, या कोई भी उसकी मिसाल दी गई। अब फैसला भी नहीं आ रहा, और वो उस पर स्टे ऑर्डर भी है, उस पर जो है मुअत्तल किया हुआ है। तो यही तो काजी साहब ने कहा, यही बात की, उन्होंने कहा कि ये फैसला भी नहीं हो पाया कि बेंच कैसे बनना है, ये फैसला नहीं हो पाया कि बेंच किसने बनाना है, और ये फैसला नहीं पाया कि 184(3) जो है जिसके तहत आप पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन लेते हैं, वो किसने उस पर इन्वोक करना है, किसने उस पर लेके चलना है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिस पर सवालात उठते हैं। तो लिहाजा एक तो ये है कि पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो फैसला किया, उस फैसले पे उसके मुताबिक उन्होंने सवाल उठाए। अब जहाँ तक ताल्लुक है इस बात का, ये जो मामला चल रहा है मिलिट्री कोर्ट वाला, हाँ जी बिल्कुल, मिलिट्री कोर्ट वाला, उस पे तो देखिए सिंपल सी बात है कि आज जो राणा साहब ने बड़े जिम्मेदार आदमी हैं, उस पे आप खुद देखें कि जो उन्होंने सीरीज ऑफ इवेंट बताई है, वो तो बड़ी हैरान कौन है कि 2 वकील जो होते हैं बहुत मुअज़्ज़ज़ मोहतरम वकील हैं, मैं तो बड़ा एहतराम करता हूँ खोसा साहब का भी, एतजाज़ साहब का भी, बिल्कुल। वो आते हैं, पिटिशनर हैं। आपको पता है कि वकला की जो अखलाकियात क्या है कि जो वकील पिटिशनर है वो किसी टीवी शो में नहीं जाना चाहिए। राणा साहब ने तो खैर बड़ी खतरनाक इंकशाफात फिर ये है कि आप उस मामले पे आप बात नहीं कर सकते। यहाँ तो बाहर डाइश लगा सुप्रीम कोर्ट के बाहर, पहले भी जाते हैं और बाद में जाते हैं और पूरी तकरीर करते हैं, अंदर दलाइल और होते हैं, बाहर आकर तकरीरें और होती हैं। उन्होंने मुलाकात की। पहली बात तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के शहरी के तौर पर मैं समझता हूँ कि उनको मुलाकात नहीं करना जाना चाहिए था, और मुलाकात जिनसे की उनको मुलाकात नहीं करनी चाहिए, वो पिटिशनर हैं।
اور اگلے دن جو ہے وہ سوال اٹھتا ہے پھر کہ اگلے دن جو ہے وہ پٹیشن لگ گئی. اور اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے جو لوگ کورٹ کور کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار یہ جو اس طرح کی جو پٹیشن ہے, یہ جو آئینی پٹیشن چل رہی ہیں گزشتہ 6-7 ماہ سے مسلسل, اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 54,000 کیس جو ہیں ان کا اضافہ ہو گیا جی, یعنی جو پینڈنسی ہے. تو آپ کو پینڈنسی پڑ گئی نا, اب پتہ نہیں کسی کا ضمانت کا کیس ہوگا, کسی کا کوئی اسٹے آرڈر ہوگا, کسی کا کوئی بزنس کا کوئی کیس ہوگا بڑا, کسی کا عمر قید کا کیس ہوگا. لوگوں کی انسانی زندگیاں جو ہیں داؤ پر لگی ہوئی ہیں. چلیں وہ بھی ٹھیک ہے کہ آپ نے آئینی معاملات سنیں, لیکن آئینی معاملات جب آپ سنتے ہیں تو پھر آپ جن بینچز پر اور جس فارمیشن پر اعتراضات اٹھتے ہیں, یعنی حد یہ ہے کہ معزز ترین میں تو عام آدمی ہوں, عام آدمی کا تو سنوائی عدالتوں میں ہوتی ہے, لیکن جب کسی ججز پر, معزز ججز پر اگر کوئی سوال اٹھتا ہے تو یہ آپ نے مثالیں ہمارے سامنے ہیں کہ 2 دفعہ بینچ ٹوٹے ہیں. تو وہ ججز جن کے بارے میں کوئی سوال اٹھاتا ہے تو ان ججز کو اس میں نہیں بیٹھنا چاہیے. چلے وہ بھی اب ماضی کا حصہ بن گیا. اب ایشو یہ ہے کہ آپ اس بات پہ میں توقع یہ کروں گا کہ چلے کم از کم باقی کیسز تو پڑے ہوئے ہیں. دیکھیں فائز اسد صاحب کا جو کیوریٹو ججمنٹ ہے اس پہ 3 مہینے ہو گئے ہیں, وہ ان کے چیمبر میں پڑی ہوئی ہے. ججمنٹ والا کیس اس پہ فیصلہ نہیں ہو رہا. پنجاب حکومت کا جو الیکشن کمیشن کا جو ریویو کا کیس تھا اس پہ فیصلہ نہیں ہو سکا. 14 مئی کا فیصلہ سنا دیا گیا, اور سنا کے اس پہ ہمارے قانون کہتا ہے کہ یار جن اداروں نے جن فارمز نے, جن پلیٹ فارمز نے الیکشن کی تاریخ دی, ان کے پاس اس کو تاریخ دینے کا اختیار نہیں تھا. اب فیصلہ دے دیا, اب وہ مانا نہیں گیا. تو اس سے سبکی کس کی ہوئی ہے؟ میرے اور آپ کی سپریم کورٹ کی سبکی ہوئی ہے, اس لیے کہ وہ ایک ایسا فیصلہ تھا جس پہ فریق مخالف کو اعتراضات کی گنجائش نکالی, اور اعتراضات کی بنیاد پر اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکتا. اچھا, اس پہ بات کرتی ہوں کہ 1-2 بڑے امپورٹنٹ آپ نے پوائنٹس ریز کیے, لیکن تھوڑا سا پہلے شیخ صاحب, کچھ لوگ جو ناقد ہیں ظاہر ہے اس وقت آپ لوگوں کے, آپ کی حکومت کے بھی, وہ یہ کہتے ہیں جی کہ آپ لوگ سیاستدان, عوامی لیڈرز, عوامی رہنما, آپ لوگ کیوں اس بات کو اپوز نہیں کر رہے کہ ٹرائل جو ہے ملٹری کورٹس میں. ابھی جو جن 2 سینئر وکلاء کا ذکر کیا چودھری صاحب نے, انہوں نے کل بھی اپنے دلائل میں یہی کہا ہے کہ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر کسی نے ملک کے قانون ہاتھ میں لیا ہے تو آپ ان کے اوپر لیگل ایکشن نہ کریں, لیکن کیا ملٹری کورٹس کے علاوہ کوئی اور پلیٹ فارم موجود نہیں ہے؟ کیا اینٹی ٹیررزم کورٹس موجود نہیں ہے؟ کیا کوئی اور جو ہے وہ آن گوئنگ اس طرح کی جگہ نہیں ہے جہاں پہ لے کے جایا جا سکتا ہے؟ وائی ملٹری کورٹس؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ملک کے اندر حکم ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, ہائی کورٹ ہے, اسپیشل کورٹس بنائیں گے, دہشت گردی کے کورٹس ہیں, کورٹس موجود ہیں, لیکن ایشو یہاں پر تھوڑا سا مختلف ہے. ایشو یہاں پر یہ ہے کہ جتنی بھی تنصیبات ہیں وہ ساری آرمی سے ریلیٹڈ ہیں, جن کو تباہ و برباد کیا گیا, جن پر حملے کیے گئے. آپ دیکھیں نا کہ آرمی ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جو ملک کے ضمانت ہوتی ہے اس کے اندرونی اور بیرونی دفاع کا. اگر ہم نے یہ حالت ملک کی بنا دی کہ ہمارے اپنے لوگوں کو ہم نے ٹرین کر دیا, انہیں کہا گیا کہ آپ جائیں GHQ پہ حملے کریں, آپ کورٹ کمانڈر کے گھر پہ حملے کریں, تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ ان کو سزا وہ کیوں نہ دیں, کیوں نہ یہ کیسز ملٹری کورٹس میں جائیں, کیونکہ یہ تو پاکستان کے عوام کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یہ تو پاکستان کے خلاف سازش ہے, یہ ملک کے 23 کروڑ عوام کے خلاف ایک بہت بڑی سازش ہے. اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر انصاف کے تقاضے یہی ہیں, کیونکہ عام حالات میں آپ دیکھیں تو ملزموں کو 10 سال قید اور ان کے فیصلے تک بھی نہیں ہوتے, تو میں تو سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ جب ایک قانون بھی موجود ہے, پروویژن بھی موجود ہے ایک قانون کے اندر, تو ان کیسز کو یقینی طور پر ملٹری کورٹس میں جانا چاہیے. ایک شرط یہ ہے کہ 100% یہ یقین ہو جائے کہ یہ شخص اس میں ملوث تھا. تو وہاں پر ایک سوال یہ ظاہر ہے آپ آن بہاف آف دا پارٹی یا گورنمنٹ کلیکٹیولی بات تو نہیں کر سکتے, لیکن آپ کی ذاتی اس میں رائے کیا ہے؟ جیسے بھی چودھری صاحب نے کہا کہ انڈیکیشن ہے کہ شاید کمنگ ویک کے اندر اس کا کوئی شارٹ آرڈر, کوئی فیصلہ کچھ نہ کچھ آ جائے گا. حکومت مانے گی سر؟ آپ لوگ مانیں گے؟ کیونکہ جو آج رانا صاحب نے گفتگو کی, اور جیسے بھی اگین چودھری صاحب نے کہا ذمہ دار آدمی ہیں, ان کی گفتگو سے تو ایسا لگا کہ شاید نہیں مانا جائے گا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو ایک نیشنل اسمبلی کے اندر یا سینٹ کے اندر جو جوابات دیے جاتے ہیں وہ ہر ایک MNA کی سینیٹر کی اپنی ایک انڈیویجول سوچ ہوتی ہے, رائے ہوتی ہے, جس میں وہ اپنی رائے دیتے رہتے ہیں. لیکن یہ جب اس قسم کا کوئی ڈیسیژن آئے گا تو پارٹی کے سامنے اس کو لے جایا جائے گا. پھر پارلیمنٹری پارٹیز جو ہیں وہ بیٹھ کے فیصلہ کریں گی, سینٹرل ورکنگ کمیٹی فیصلہ کریں گی کہ کیا یہ فیصلہ ہم نے ماننا ہے یا نہیں ماننا. اس کا فیصلہ انڈیویجول تو نہیں کر سکتا. وہاں پر تو جو رائے دی جاتی ہے وہ تو انڈیویجول کی رائے ہوتی ہے.
جو اپنی سوچ کے مطابق دیتا ہے وہ کوئی پارٹی پالیسی گورنمنٹ پالیسی تو نہیں ہوتی. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ رانا صاحب ماشاءاللہ ایک بڑے کمپیٹنٹ بھی ہیں اور ایک بہتر پوزیشن میں بھی ہیں, لیکن یہ ضروری ہے کہ جب اس قسم کا کوئی ڈیسیژن آئے گا تو وہ پھر صرف ایک انڈیویجول نہیں دے سکے گا, وہ بلکہ وہ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس میں فیصلہ کیا جائے گا, کلیکٹو وزڈم ہوگی, تمام اپنی اپنی رائے دیں گے اور پھر کسی ایک نقطے پہ جب پہنچ جائیں گے then they will declare their decision. عمران صاحب غالباً پہلا جو فیصلہ ایگزسٹ کرتا ہے اس معاملے کو لے کر وہ شاید 11 رکنی بینچ کا تھا اور اب 7 رکنی بینچ دوبارہ سے اس معاملے کو دیکھ رہا ہے. آلدو جیسے میں نے ابتدائیے میں کہا کہ جو ریمارکس شروع میں آئے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس پرنسپل سے اختلاف نہیں ہے کہ سویلین ملٹری کورٹ میں ٹرائی ہو سکتا ہے, لیکن مختلف اور سوالات ہیں جو اٹھائے گئے, جس میں ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیسے ڈیسائیڈ ہوگا کہ ان من پسند لوگوں کو, کچھ لوگوں کو ہم ملٹری کورٹ میں ٹرائی کریں گے, یہ کون طے کرے گا. یہ ایک پوائنٹ آف ہم نے دیکھا کہ کنسیڈریشن رہا اور اس پہ خاصی بحث بھی ہوئی, اس پہ خاصی دیر جو آنریبل ججز ہیں انہوں نے بھی کیا. تو سوال یہی کرنا چاہ رہی ہوں کہ ایک تو یہ سچویشن لیگل ایگزسٹ کرتی ہے, لیکن اگر کوئی ایسا آرڈر آ جاتا ہے جو کہ آلریڈی جو سیٹ پریسیڈنٹ ہے اس کے خلاف ہوتا ہے تو کیسے آپ لوگ کیسے رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں میں نے آپ سے یہ گزارش کی ہے, میں چٹان صاحب سے اگر شیخ صاحب اس پہ کامنٹ لے لوں, خنزادہ چٹان صاحب سے. سر دیکھیے یاشفین مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ کیس 4 بینچ سن رہے ہیں کہ 7 بینچ سن رہے ہیں, اعتراض فیصلوں پہ ہے. ایک طرف آپ کو پریزیڈنٹ آف پاکستان زرداری صاحب نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس بھیجا ہے, ابھی تک آپ نے اس کو اٹھایا تک نہیں ہے, دیکھا تک نہیں ہے کہ یہ کیا میرے پاس آیا ہے. دوسری طرف عمران خان کی طرف سے پٹیشن آ جاتا ہے اور راتوں رات سارے کیسوں کو پیچھے کر کے اور اب اگلے دن اس کو لگا دیتے ہیں, 1 منٹ کا آپ انتظار نہیں کرتے ہیں. ایک طرف زرداری صاحب 14 سال جیلوں میں رہے, نواز شریف صاحب جیلوں میں رہے, مریم نواز صاحبہ, ہمارے خورشید شاہ صاحب, سب پہ 90 دن تک ریمانڈ میں رکھے گئے اور ہماری ضمانتوں کی درخواست کوئی لینے کو تیار نہیں تھا. دوسری طرف اس طرح کی ضمانتیں دی جا رہی ہے کہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو جو کیسز یاد ہے اس میں بھی ہم نے آپ کو ضمانت دے دیا. آپ کی یاداشت میں اگر کوئی کیس ہے ہی نہیں تو ہم اس میں بھی آپ کو ضمانت. بلکہ یہ بھی کہا گیا تھا کہ 4 دن آگے بھی مزید کوئی نیا کیس ہو جائے تو اس میں بھی نہیں لے کے جا سکتے. بالکل اعتراض تو اس چیز پہ ہے. میں خود کوئی ملٹری کورٹ کے حق میں نہیں ہوں, میں ایک سیاسی ورکر ہوں. مجھے جو اعتراض ہے مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ اس پہ فیصلہ آنا چاہیے, عدالت کو انصاف دینا چاہیے کہ آیا سویلین کا جو اس کو آرمی ہاؤس پہ حملہ کرے, جو کرنل شیر خان کے مجسمے کی بے حرمتی کرے, جو امام عالم کے جہاز کو جلائے, جو جنا کے گھر کو جلائے, کہ اس پہ فوجی عدالتوں میں مقدمہ چلنا چاہیے کہ نہیں چلنا چاہیے. ضرور یہ کیس چلنا چاہیے. مجھے اعتراض ان فیصلوں پہ ہے. عوام کو, لوگوں کو, مجھ سے میرا مطلب میں نہیں ہوں, میرے جیسے کروڑوں لوگ جس میں سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان شامل ہے, جس میں پاکستان بار کونسل کے معزز کابینہ شامل ہے, جس میں سپریم کورٹ کے تقریباً 3/3 کابینہ شامل ہے, جس میں تمام صوبائی بار کونسل کے لوگ شامل ہیں, میڈیا شامل ہے. لیکن سر دونوں ویسے تو بڑے لیگل مائنڈز ہیں اس ملک کے. یاشفین یہ سب جو اعتراض اٹھا رہے ہیں یہ اس چیز پہ نہیں ہے کہ 5 رکنی بینچ سن رہے ہیں کہ 10 رکنی بینچ سن رہے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تضاد کیوں ہے. ایک طرف جو فیصلے آ جاتے ہیں, دوسری طرف وہ فیصلے کیوں نہیں آ جاتے ہیں. ایک بار اگر ٹھیک ہے جو آج سے 2018-19 میں جب اس میں عمران خان صاحب کے دور میں 25 لوگوں کا ٹرائل ہو رہا تھا, ان کو سزائیں مل رہی تھی, ان کو پھانسی کی سزائیں مل رہی تھی, اس ٹائم پہ یہ جو انسانیت کے علمبردار ہیں, یہ جو حقوق کے علمبردار ہیں, یہ جو بہت جمہوریت پسند ہے, جمہوریت کے لیے مر رہے ہیں, کیا یہ لوگ اس وقت یہ پاکستان میں نہیں تھے یا وہ لوگ پاکستانی نہیں تھے؟ پاکستانی صرف عمران خان ہے, پاکستانی صرف پی ٹی آئی والے ہیں. مجھے یہ بتایا جائے کیا یہ دوسری طرف جو آڈیو لیک آ رہے ہیں کیا لوگ وہ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ آڈیو لیکس کی انویسٹیگیشن کا معاملہ بھی فیصلے کرے, اس کے پیچھے عوام نہیں ہوگا, اس کے پیچھے سپورٹ نہیں ہوگا, وہ قابل قبول نہیں ہوں گے. جس طرح 17 تاریخ کو الیکشن, 17 مئی کو الیکشن کا ڈیٹ اناؤنس ہوا تھا اور الیکشن نہیں ہوا. اس طرح یہ فیصلے جو آئیں گے
फैसले तो आ जाएंगे, लेकिन इस पे अमल दरामद नहीं होगा, क्योंकि इस पे अमल दरामद काबिल कबूल नहीं होगा, क्योंकि वो इंसाफ नहीं दिया होगा, क्योंकि वो किसी को खुश करने के लिए जिन्होंने जना के घर को जलाया था और उन्होंने कहा कि मैंने आपको देख के मुझे बहुत खुशी महसूस हुई और मैं आपको रेस्ट हाउस में भेज देता हूँ और आप दोस्तों के साथ गप्पे मारे, क्योंकि आपने एम आलम की जिहाद को जलाया, आपने कर्नल शेर खान की मुजस्समे को जलाया, आपने अजीज भट्टी की तस्वीर की तौहीन की। नहीं, उन्होंने बाद में कहा कि मैं एक पोलाइट आदमी हूँ, मैं हर किसी को कहता हूँ मुझे आपको देख के खुशी हुई, कोई ऐसी वो मेरे बात नहीं कि आप जो मेरे अच्छे खुश अखलाकी पे शक ना करें। मैं जरा तारिक चौधरी साहब सर दो बातें जो मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा इस पे मैं आपसे बात करूँ कि एक तो क्या देखिए मिलिट्री कोर्ट्स में ट्राई हो रहा है, क्यों हो रहा है, आपने अपनी गुफ्तगू में कह दिया कि कुछ सेट प्रिंसिपल्स या स्टैंडर्ड्स हैं, अगर उस पर पूरा उतरता है तो ट्रायल हो सकता है। इतनी अनहोनी चीज़ क्या हुई है कि इससे पहले कभी कोई मिलिट्री कोर्ट्स में, मेरा तो ख्याल है हमारे पास बड़ी रीसेंट एग्जांपल्स बहुत सारी मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने दौर की मिसालें मौजूद हैं, तो ऐसा क्या इतना अनहोना हो रहा है कि जैसे आपने भी कहा कि दो बड़े अच्छे लीगल माइंड्स इस मुल्क के वो इतना इस पे ह्यू एंड क्राई है कि इंसानी हुकूक की पामाली है, इसको देखें। देखिए प्रिंसिपली बिल्कुल ठीक है, मुल्क का हर बाशऊर शहरी अगर किसी मुल्क में किसी के साथ ज़्यादती हो रही हो, किसी को फेयर ट्रायल ना मिल रहा हो तो उस पर एहतजाज करता है, और उसका लीगल तरीका यह है कि आप उसके लिए इंसाफ की तलब करें। और अगर ज़ाहिर है हमारे जो इतने सीनियर वकील हैं जिनकी फ़ीसें करोड़ों में हैं वैसे, तो अगर वो किसी के लिए वक्त निकालते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ये उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वक्त निकाला। अगर मैं आप हम सब जर्नलिस्ट के तौर पर अगर हम ऑब्जर्व करते हैं, हमें ये पता चलता कि फेयर ट्रायल नहीं हो रहा तो हम यकीनन इस पर एहतजाज करते हैं। लेकिन आज की सूरत हाल ये है कि कल आपने पढ़ा होगा कुछ 100-150 अफराद की एक दिन में जमानतें हुई। जी बिल्कुल, लाहौर कुछ लोगों की नहीं हुई लेकिन मेजॉरिटी की जमानतें हो गई। पिछले हफ्ते तशरीफ लाए थे चेयरमैन साहब इस्लामाबाद में 16 केसों में उनकी जमानतें हुई। जी जी। अच्छा, कुरैशी साहब जमानत पर हैं, असद उमर साहब जमानत में हैं, गए भी नहीं दोबारा, आज गए थे, आज सुबह जमानत हो गई। फवाद चौधरी साहब, दर्जनों लीडर जो ऐसे हैं जिनको कानून के तकाज़ों के मुताबिक पेश किया गया, कुछ की ज़मानतें हो गई, कुछ की ज़मानतें नहीं हुई। कुछ लोग आते हैं, अच्छा फेयर ट्रायल क्या होता है कि मुझे गिरफ्तार किया है तो मुझे अदालत में पेश किया जाए 24 घंटे के अंदर अंदर। क्या 24 घंटों के अंदर मुझे अदालत में नहीं पेश किया गया? क्या मेरा रिमांड नहीं हुआ? क्या कुछ केसेस में मुझे अदालत ने नहीं कहा कि इनको हमने फिजिकल रिमांड नहीं देना, हमने जुडिशल करना है? तो अगर सारे प्रोसीजर हमारे कानून के जो हैं पूरे हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि आज की तारीख तक हमारे पास इतराज़ करने की गुंजाइश नहीं है। कल हमें नजर आएगा कि किसी फ़र्द के ख़िलाफ़ उसकी ज़मानत नहीं हो रही, उसकी फैमिली नहीं मिल रही, उसको उसके स्टेटस के मुताबिक बी क्लास नहीं मिल रही, उसको खाना नहीं मिल रहा, उसको उसकी दवाई नहीं मिल रही, उसको किताबें नहीं मिल रही, या जो जेल मैनुअल के मुताबिक उसके वो सलूक जिसका वो मुस्तहिक है वो नहीं हो रहा, तो हम इतराज़ करेंगे। लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं और बहुत कम हैं, मेरे ख्याल चंद ऐसे होंगे जिनके बारे में उस इंस्टीट्यूशन पर, जिस इंस्टीट्यूशन की इंस्टॉलेशन पर हमला हुआ है उसका ये हक है। जिस तरह चेयरमैन साहब कहते थे कि मेरा हक है कि वजीराबाद में मेरे ऊपर जो हमला किया है मैं उस बंदे का नाम लूँ। इसी तरह जिसके घर पे हमला हुआ है, जिसके मुजस्समे पे हमला हुआ है, उस अदारे का हक है। ने बार-बार इस सवाल पे बल्कि ये भी कहा कि मैं सवाल पूछ रहा हूँ, आप जवाब नहीं देते फैसल सिद्दीकी साहब को, कि मनपसंद लोगों को कैसे डिसाइड कर लिया कि इतने सारे लोग थे, आप तो इतनी बड़ी तादाद बताते हैं और कोट करते हैं, तो ये इतने सारे लोगों का, क्योंकि आज कुछ निजी चैनल्स ने सोर्सेज से चलाया कि अभी शायद गालिबन 59 केसेस हैं जो गए हैं, तो वो कहते हैं ये मनपसंद एक ग्रुप कैसे आइडेंटिफाई हो गया और ये किस तरह, इसका क्या स्टैंडर्ड है? ये देखिए आपने कभी और सारे एफआईआर पढ़ी आपने कभी कोई आम जनरल एफआईआर, उसमें लिखा होता है कि तारिक चौधरी के पास बंदूक थी, चट्टान साहब के पास कुल्हाड़ी थी, फलां के पास चाकू था और फलां ने हाथों से मारा। अब जिस शख्स ने जिस तरह का काम किया उसके मुताबिक उसके साथ दफा लगती है। अब उनमें से मनपसंद वो होगा जिसके बारे में पता चलेगा कि वो घर में घुस गया, जिसकी वीडियो मौजूद है, जिसकी ऑडियो मौजूद है और जिसने बाद में खड़े होकर अकड़ के इतराफ़ किया कि जी मैं बड़ा कारनामा करके आया हूँ, तो वो मनपसंद शख्स होगा ना, वो शख्स होगा जिसके बारे में एविडेंस मौजूद होगी। जिसके बारे में एविडेंस मौजूद नहीं होगी उसके खिलाफ मुमकिन है आम अदालत में मुकदमा चले, उसके खिलाफ मुमकिन है एंटी टेररिस्ट कोर्ट में मुकदमा चले। तो हर जुर्म की उसके साथ कुछ ना कुछ सबूत होते हैं। ये पुलिस, ये इदारे जो है ना, हम इन पर बड़े मोतरज़ रहते हैं, हम बड़े निकाद हैं इनके। लेकिन आज के ज़माने में देखिए, आपने कहा कि इस बात पर आइडेंटिफाई किया गया ना कि वहाँ जियो फेंसिंग में कौन लोग मौजूद थे। मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ कि हमारे कुछ जर्नलिस्ट थे लाहौर के, वो उसको कवर कर रहे थे वहाँ उस मौके पे। तो उनसे पूछा कि आप क्या कर रहे थे, तो उन्होंने बता दिया कि मैं तो अपने दफ्तर की ड्यूटी पे आया था। रोस्टर बता दिया कि ये रिपोर्टर था, ये कैमरामैन साथ था। उनको कहा ठीक है आप घर जाएं। तो अगर आप वहाँ अपनी मौजूदगी का जवाब दे देंगे
या गैर मौजूदगी साबित कर देंगे तो आपको कौन पकड़ेगा? आपको कोई क्यों पकड़ेगा? हाँ बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा थोड़ी सी क्योंकि हमने बात कर ली जो इस वक्त की सूरत हाल है उसके ऊपर, जहाँ पे हम बात करते हैं शेख साहब, बहुत सारी इस वक्त लीगल मामलात भी चल रहे हैं। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त जो माशी चैलेंज है वो है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो सर इस वक्त फ्रांस में मौजूद है, वहाँ पर जो वो है समिट है, बहुत उसको इंपॉर्टेंस दी जा रही है, बहुत अहम आलमी रहनुमाओं से वहाँ पे मुलाकातें, MD IMF के साथ मुलाकात। हम उम्मीद रखें सर कि IMF के साथ खास तौर पे रिवाइवल हो जाएगा, क्योंकि डार साहब बार बार ये बात बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कह रहे हैं कि IMF और नो IMF हम डिफॉल्ट नहीं करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन फिर भी इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स का ये ख्याल है कि हम सिर्फ एक आधा क्वार्टर मैनेज कर सकते हैं, उसके बाद हमारे लिए हालात बहुत मुश्किल हो जाएंगे। देखिए बात यह है कि जब 2013 में नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बने थे तो तकरीबन आज जैसे हालात है उस वक्त भी पाकिस्तान के जो माशी हालात थे उस वक्त भी 18 घंटे की लोड शेडिंग हो रही थी, बहस के इशूज थे वो नहीं मिल रही थी, माशी इशूज भी थे, बेरोजगारी बढ़ती जा रही थी, मुल्क के अंदर दहशत गर्दी जोरों पर थी, चारों सूबों में मैं आज़ाद कश्मीर के दहशत गर्दी हो रही थी, कराची का अमन तबाह बर्बाद हो चुका था। और आप पूरी दुनिया ने देखा कि 2013 से लेकर 2 साल के अंदर नवाज शरीफ साहब ने यहाँ 14,000 मेगावाट बिजली के कारखाने भी लगा दिए, यहाँ कतर से गैस के मुआहदे करके कराची में टर्मिनल भी लगा दिए गए, ये कराची हैदराबाद मोटरवे भी बना दी गई, लियारी एक्सप्रेस कराची भी बना दी गई, ये हज़ारा मोटरवे भी बना दी गई, ये सब कुछ 2-2.5 साल में हो गया। और मुझे अच्छी तरह याद है कि 2013 में जब IMF के आए थे मुआहदे के लिए तो प्राइम मिनिस्टर ने उनसे बातचीत की और जब उन्होंने फंडिंग की तो 2016 में नवाज शरीफ साहब ने उनको बुला के कहा कि आज हमने आपकी आखिरी किस्त अदा कर दी है, गुड बाय फॉर एवर, ये उन्होंने कहा था, गुड बाय फॉर एवर। जनाब ये तो हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि 2016 या 17 में नवाज शरीफ साहब के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश हुई और आप देखें कि उन पर रोजाना की बुनियाद पर केसेस होते थे। आखिर में क्या हुआ? उनके खिलाफ कोई करप्शन चार्जेस साबित नहीं कर सके, सिर्फ एक बात पर कि उन्होंने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली। आपने सिर्फ नवाज शरीफ को नहीं, उसके ख़ानदान को ही नहीं सजा दी, आपने तो इस पूरे पाकिस्तान के 23 करोड़ अवाम को सजा दे दी है। उसके बाद एक ऐसी हुकूमत आई कि जिसको ना माशियत का पता था, ना अमन अमान का पता था, और उन्होंने जिस मुल्क डगर से मुल्क को चलाया, आज देखें कि जो एक तरक्की का सफ़र 2013 में शुरू हुआ था और 2018 में रुक गया, आज हमें फिर वो ज़ीरो से शुरू करना पड़ रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी देखें कि जिन हालात में शहबाज शरीफ साहब ने और इत्तेहादी जमातों ने ये हुकूमत संभाली, वो भी मैं समझता हूँ कि इंतहाई गंभीर हालात है। और इत्तेहादियों ने और नून, चूँकि हम एक ये कोलिशन गवर्नमेंट है और इस कोलिशन गवर्नमेंट ने मिलकर जिस तरह जुर्रत से बहादुरी से मुकाबला किया, फिर मुल्क के अंदर से दहशतगर्दी का खात्मा किया और अब एक बावजूद इसके कि IMF उनको पैसे नहीं दे रहा, लेकिन उसके बावजूद भी बेहतर अंदाज में सर्वाइव कर रहे हैं। और अब आपने देखा कि जो हालिया दौरा है शहबाज शरीफ साहब का, वहाँ पर जो उन्होंने तकरीर की उसमें उन्होंने एक चीज़ खोल के रख दी कि भाई हम जो थर्ड वर्ल्ड के लोग हैं, हम किस हालत में ज़िंदा हैं और आप लोग किस हालत में ज़िंदा हैं। अब इस तफरीक को पूरी दुनिया के अंदर से ख़त्म करना होगा। अब ये दुनिया पॉवर्टी की बात हो रही, वहीं पे क्लाइमेट चेंज पर भी बात हुई है और उसका जो इम्पैक्ट है वो भी हम सबके सामने है, जो हमें फेस करना पड़ता है, उसको भी उजागर किया। उन्होंने कहा है कि मेरी कौम जो है वो एक बहादुर कौम है, बहुत सारी मुश्किलात फेस करने के बावजूद भी हम जो है वो किसी ना किसी तरह से निकलते हैं। अच्छा, डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर चट्टान साहब हम देख रहे हैं कि एक जो डिप्लोमेटिक आइसोलेशन, इकोनॉमिक आइसोलेशन हमें लग रहा था कि पाकिस्तान को धकेला जा रहा है, उसको रिवाइव करने की, निकालने की एक अटेम्प्ट तो PDM की जो हुकूमत है विद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अलॉन्ग विद PDM जो है वो कर रही है। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं से कोई इम्पैक्ट आ ही जाता है। भारतीय वजीर आजम का दौरा अमेरिका और फिर उसके बाद उनका वही पुराना राग जो उन्होंने फिर वहां जाके अलाप दिया, किस तरीके से रिस्पॉन्ड करें? ऑल्दो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि बहुत अच्छा भरपूर जवाब दिया जाएगा जो एलामिया सामने आया है उसका, बट स्टिल ये इस तरह की चीजें जो कहीं ना कहीं से सर उठाती हैं तो फिर ये सवालात उठते हैं कि शायद हम इफेक्टिव डिप्लोमेसी नहीं कर रहे। देखिए जी, इमरान खान साहब ने हमारे जिस तरह दूसरी चीजों को तबाह और बर्बाद किया था, लोगों के अखलाकियात को,
اداروں کو, مختلف چیزوں کو, میڈیا کو. اس طریقے سے عمران خان صاحب نے ہماری خارجہ پالیسی کو بھی تباہ کیا تھا. ہمارے پڑوسی جو ممالک ہیں سب کے ساتھ ہمارے تعلقات انتہائی خراب تھے. جو ہمارے برادری اسلامی ممالک ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب. کبھی انڈیا کے ساتھ گن گاتے تھے اور چائنا کو ناراض کرتے تھے, کبھی چائنا کے گن گاتے تھے اور کبھی اس کو ناراض کرتے تھے, امریکہ کو, یورپ کو ناراض کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے جو سب سے زیادہ اہم چیز ہے وہ ہے ہماری خارجہ پالیسی. اگر ہم اپنا خارجہ پالیسی کو درست کریں تو ہم اپنے ملک کے 80% جو ہمارے مسائل ہیں اس کو $1 خرچ کی بغیر ہم اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں. جب سے پی ڈی ایم کا حکومت بنا ہے اور جب سے چیئرمین بلاول صاحب وزیر خارجہ بنا ہے تو آپ 4 سال کے اس کا اٹھائے, وہ تو تباہی کے سوا کچھ نہیں ہے. لیکن انہوں نے, پاکستان نے دنیا میں بہت حیران کن قسم کے سفارتی کامیابی حاصل کی. سب سے پہلے کامیابی تو ہماری یہ ہوئی کہ انڈیا کی تعریف عمران خان خود بھی کرتے تھے کہ اس کی خارجہ پالیسی بہت بہتر خارجہ پالیسی ہے. اور انڈیا کوشش کرتے تھے کہ ہم دہشت گردی کے شکار ملک دنیا میں ایک دہشت گرد ثابت کرے. وہ نیریٹیو ہم نے چینج کر دیا. ہم نے ترکمنستان کے ساتھ CNG جو ہے وہ سپلائی بائی روڈ افغانستان کی شروع کیا. رشیا سے LPG ہمارا شروع ہوا بائی روڈ. رشیا کے ساتھ ہمارے ٹریڈ شروع ہوا سمندر کے راستے. اس طرح چائنا کے ساتھ ہمارا, بالکل میں نے تو یہ بات پہلے اکنالج کی کہ ہم بہت سارے فرنٹس پر کام کریں. میرے پاس وقت تھوڑا سا کم ہے. میں طارق چودھری صاحب سے ایک کامنٹ آخر میں لینا چاہتی ہوں کہ سر یہ جو ابھی چٹان صاحب کہہ رہے ہیں ہوا بہت کام ہم نے دیکھا کہ ہم لوگ کر رہے ہیں, مختلف دوستوں کو بھی ٹچ کر رہے ہیں, جہاں پہ پرابلمز ہیں انہیں بھی ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس سب کے باوجود یہ بات, یہ اسٹیٹمنٹ آ جانا, جوائنٹ وہ آ جانا, یہ کہنا جی کہ دہشت گردی پر کنٹرول کریں, جو گروپس ہیں ان کو کنٹرول کریں, ان کے خلاف کارروائی کریں, اس کو بزنس ایز یوزول سمجھیں کیونکہ بھارت کو تو آپ کو پتہ ہے عادت ہے یہ سب کچھ کہنے کی, یا اس کو سنجیدہ لیا جائے؟ نہیں, بھارت دیکھیں نا سنجیدہ لینا چاہیے. ہمارا جو بھی دشمن ملک ہے, ہمسایہ ملک ہے, جو بھی ہے جو پاکستان کے خلاف سازشیں کرتا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے چوکنا رہنا چاہیے. آپ نے دیکھا خود ان کے اپنے ملک کے فارمر پریزیڈنٹ نے جو انٹرویو دیا کرسٹین لیمپ کو, بارک اوباما صاحب نے, انہوں نے کس طرح سے پردہ چاک کیا بھارت میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں. جس طرح سے بھارت نے اپنے ہمسایہ ملک بنگلہ دیش کے ساتھ جو کچھ کیا گزشتہ 20 سال میں, جو کچھ نیپال کے ساتھ کیا, انہوں نے کہا ہم دلی سے آئین بنا کے بھیجیں گے, آپ نیپال میں اس کو نافذ کر دیں. جس طرح سے انہوں نے بھوٹان کے ساتھ کیا, جس طرح باقی سری لنکا کے ساتھ انہوں نے 30 سال دہشت گردی کرائی انہوں نے, وہ LTT کے ذریعے. وہ ایک تاریخ ہے. لیکن چلے وہ انڈیا اور امریکہ کا آپس کا معاملہ ہے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ کبھی آپ نے دیکھا کہ انڈیا کی کسی ریاست کے وزرائے خارجہ, وزرائے خزانہ نے خط لکھا ہو IMF کو کہ آپ نے ہمارے ملک سے ڈیل نہیں کرنی؟ انڈیا کا کوئی ایسا واقعہ سنا آپ نے کبھی آپ نے سنا کہ کانگریس نے نیو یارک میں, واشنگٹن میں, کسی اور جگہ پہ کوئی مظاہرے جو ہیں آرگنائز کیے ہوں؟ کبھی کوئی ایسا واقعہ آپ کے علم میں آیا ہو؟ کبھی آپ نے یہ سنا ہے کہ جا کے لابنگ خط لکھیں 60-70 سینیٹرز کو, کانگریس مین کو, کہ ہمارے ملک میں بڑی تباہی ہوگی, اور کہا جائے کہ ملک میں مارشل لا سے بدترین صورتحال ہے؟ تو ہمیں تو ضرورت نہیں ہے باہر سے, یعنی ہم انہیں خود پلیٹ میں رکھ کے بتا کے دے رہے ہیں کہ یہ میرے خلاف دلیل ہے. میرے جب آپ کا مہمان آئے گا تو میرے خلاف یہ دلائل ہیں, آپ اس کو پیش کیجیے گا. انڈیا نے جو باتیں کی ہیں وہ بڑے سالوں سے G20 کے وہ پلیٹ فارم پہ کئی دفعہ کوشش کر چکا ہے, شنگھائی تعاون تنظیم میں کوشش کر چکا ہے, FATF میں جو کچھ کیا انڈیا نے. اچھا, پاکستان نے جو FATF کا جو ساری ریکوائرمنٹ پوری کی, وہ پاکستان کے بارے میں ماضی میں باتیں ہوتی تھیں. پاکستان نے ان ریکوائرمنٹ کو پورا کیا تو FATF کے وہ چنگل سے نکلا ہے نا. وہ جو یونائٹڈ نیشنز کی پابندیاں تھیں ہم نے ان کو درست کیا. اگر کئی غلطی تھی, لیکن ہم اپنے اندر گھر سے کمزوری شو کرتے ہیں, تو پھر ہم اس طرح کے فرنٹس پہ کہیں نہ کہیں مخالفین کو موقع ملتا ہے, مخالفین کو موقع ملتا ہے, وقت ہوتا ہے اس سے مزید ضرور بات کرتے. بہت شکریہ آپ کا طارق چودھری صاحب, سر آپ نے وقت دیا. پروگرام میں شیخ آفتاب احمد صاحب سے بہت شکر گزار ہوں, پروگرام میں آپ نے وقت دیا. خونزادہ چٹان صاحب, سو مچ سر فار یور ٹائم. آلسو ویورز, پروگرام نقطہ اعتراض سے آج کے لیے بس یہی کچھ. یشمین جمال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.